बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खुशबाश होंगे, घरों में आबाद होंगे। और आज की जो मेरी वीडियो है वो है उर्दू में नफ्सियाती तनकीद मीरा जी के हवाले से। इसके बारे में आप जानेंगे। जहाँ तक उर्दू में बाकायदा नफ्सियाती तनकीद का ताल्लुक़ है तो बिलाशुबा इसमें मीरा जी को सपर फोकियत हासिल है। और ये अमर बाइस दिलचस्पी है कि ख़ुद भी मीरा जी वो शायर है जिसने ज़िंदगी, तख्लीकी शख्सियत और शायरी उर्दू नफ्सियाती तनकीद के अहम तरीन मुबाहस में से करार दी जा सकती है। और जिनसी कजरोई को देखें तो इसकी शायरी में जो एक चौंका देने वाली कैफियत मिलती है, इसने नाकदीन को यूँ मशहूर किए रखा कि इसकी तनकीद की तरफ किसी ने बतौर ख़ास तवज्जो ही ना दी। मीरा जी को नक़ाद और एक नसर निगार की हैसियत से बहुत कम लोग जानते थे। उसके हवाले से हम कोटेशन देखेंगे फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ की। मीरा जी की तनकीदी तहरीरों से नावाकफ़ियत का ये आलम था कि बकौल फ़ैज़ अहमद फ़ैज़ शायद मीरा जी की अदबी तख्लीक़ात के सिलसिले में एक आध नाक़द ने ज़िमनी तौर पर इनकी नसर निगारी का तज़किरा किया हो, लेकिन इससे इन मज़ामीन की नोयत और कदर व कीमत का कतई अंदाज़ा नहीं हो सकता। जदीद उर्दू अदब के तलबा ग़ालिबन नहीं जानते हैं कि मीरा जी नसर निगार भी थे, कि नसर भी लिखा करते थे, लेकिन इस नसर की सही पहचान अब तक किसी तौर मुमकिन नहीं। इस सबब से मीरा जी मरहूम नक़ाद और नसर निगार की हैसियत से अहले नज़र हलकों में भी ज़्यादा मुतारिफ़ नहीं। इससे पहले जो हमने कोटेशन देखी है उसका हवाला है फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, मीरा जी का फ़न। और यहाँ पे थोड़ी सी टाइपिंग में मिस्टेक है। नेक्स्ट देखते हैं। गो फैज़ ने अपने इस मुख्तसर मज़मून मीरा जी का फ़न में मीरा जी की नसर की बाज़ ख़ुसूसियात की निशानदही तो की है, लेकिन मीरा जी की तनकीद के मिजाज और इनमें नफ्सियात से अख़ज़ रोशनी की निशानदही की कोशिश ना की। हालांकि मीरा जी का असल कारनामा ये नहीं कि उन्होंने तनकीद यानी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तनकीद लिखी, बल्कि ये है कि सबसे पहले और शऊरी तौर पर नफ्सियाती असूलों का मुल्की और गैर मुल्की अदबियात व शख्सियात पर इतलाक़ करके उर्दू तनकीद की तरह नोट। मीरा जी ने अभी लिखने का आगाज़ ही किया था कि मौलाना सलाहुद्दीन अहमद और इनके हवाले से अदबी दुनिया से इसके रवाबत का आगाज़ हो गया। ये मीरा जी के शबाब का ज़माना था और अभी वो इन ज़हनी बवालजियों से दूर था जिन्होंने बाद में इसे एक लेजेंड बना दिया। इस ज़माने में वो अदबी दुनिया का मदीर मावन था। इस ज़माने में इसने मुल्की और गैर मुल्की शायरों पर मुफस्सल तनकीदी मज़ामीन और इनकी तख्लीक़ात की मंजूम तराजम का सिलसिला शुरू किया। बकौल मौलाना सलाहुद्दीन अहमद ये मज़ामीन 1936 से लेकर 1941 तक अदबी दुनिया के अवराक की ज़ीनत मुसलसल बनते रहे, लेकिन किताबी सूरत में तबाह होने के लिए इन्हें तकरीबन 2 दहाइयों का इंतज़ार करना पड़ा। और मौलाना ने ही 1957 में इन्हें मशरिक़ मग़रिब के नगमे के नाम से तबाह कराया, इनको शाया करवाया। और यूँ अदब फ़न के नाक़दीन को पहली मरतबा मीरा जी की तनकीदी सलाहियतों का अंदाज़ा हुआ। चुनांचा अब तनकीद में जदीद रुझानात की बहस हो या नफ्सियाती तनकीद के असरात का मुताला, हर दौर का तज़किरा मीरा जी की तनकीद के बग़ैर नामुकम्मल समझा जाएगा। मौलाना सलाहुद्दीन अहमद का एक मज़मून बाअनवान मीरा जी की नसर भी काबिल ज़िक्र है, जिसमें मौलाना ने अपने मखसूस शायराना मगर पुरजोश असलूब में मीरा जी की नसर निगारी पर भी रोशनी डाली। इनके बकौल मीरा जी को 22-23 बरस की उम्र में लिखना शुरू किया। मेरी मुराद नसर से है और इनकी नज़म निगारी की उम्र मैं नहीं जानता, लेकिन इतना जानता हूँ कि अपने अव्वलीन मज़ामीन नसर लिखने से पहले वो इश्क नाकामी के पुरअशौब दौर से गुज़र चुका था, मदरसे की तालीम छोड़ चुका था और किनारे नहर की तन्हाइयों और कुतुब
خانہ عام کی ویرانیوں کا مکین بن چکا تھا۔ شراب ابھی اسے نہیں لگی تھی، بیری بھی وہ کبھی کبھی پیتا تھا، لیکن چھپ چھپ کر، اور نگارش مضمون کے اسباب میں اس ضرورت کو اچھا خاصا دخل تھا۔ اس تشریح کی ضرورت اس کی نثر نگاری کے پس منظر تیار کرنے کے لیے پیش آئی۔ اگر اسے عشق میں ناکامی نہ ہوتی تو وہ اپنی شاعرانہ اور لاابالی طبیعت کے باوجود معاملات زندگی سے زیادہ دور نہ جاتا، غالباً کلرک بن کر شادی کر لیتا اور ناکامی عشق کا مداوا دنیا بھر کی عشقیہ شاعری کے مطالعے میں تلاش نہ کرتا۔ اس اقتباس کی آخری سطور معنی خیز ہیں۔ مولانا صلاح الدین نفسیاتی نکات نہ تھے، لیکن آخری سطروں میں وہ فرائیڈ کا نام اور اصطلاح استعمال کیے بغیر ارتفاع کی عمل کی طرف اشارہ کر گئے کہ اگر وہ عشق میں ناکامی نہ حاصل ہوتی ان کو، تو وہ شاعری کی اس بلندی تک نہ پہنچ پاتے جس پر وہ تھے۔ اس سلسلے میں مزید معلومات کے لیے جمیل جلبی کا مقالہ میرا جی کو سمجھنے کے لیے ملاحظہ کیا جا سکتا ہے۔ میرا جی کی تنقید کا آغاز 1936 سے ہوتا ہے، اور یہ وہی سال ہے جب ہندوستان میں ترقی پسند ادب کی داغ بیل ڈالی گئی اور پہلی مرتبہ اردو ادب کو نیا آہنگ اور اردو تنقید کو نئی سوچ ملی۔ میرا جی اس تحریک سے وابستہ تھا اور نہ تو وہ وابستہ تھے اسے اور نہ ہی اس سے متاثر تھے۔ وہ تو اپنی ذات میں خود ایک انجمن اور اپنی تحریروں میں خود ایک منفرد رجحان تھا۔ اس لیے عالمی آزادگان ہے ایک جہاں سب سے الگ کے مترادف اس نے اپنے شعر و نقد کی دنیا سب سے الگ بسا لی۔ یہ انفرادی شاعری اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی نثر میں بالمعلوم اور تنقید میں بالخصوص ملتی ہے۔ چنانچہ مولانا صلاح الدین رقم تراز ہیں کہ میرا جی کی تخلیقاتی نثر کا ایک حیرت انگیز امتیاز یہ بھی ہے کہ اس کے سامنے اس مزاج کی نثر کا کوئی نمونہ موجود نہیں تھا۔ جس زمانے میں اس نے یہ تنقیدیں لکھی ہمارے جدید نقاد ابھی پروان چڑھ رہے تھے اور انہوں نے فقط غوغاں ہی کرنا سیکھا تھا۔ اس اعتبار سے ہم میرا جی کو بجا طور پر اردو کی جدید شعری تنقید کا مورث یعنی کہ مورخ بول سکتے ہیں، یا پہلا شعری تنقید کرنے والا بول سکتے ہیں۔ جب ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس نے یہ تنقیدیں اس زمانے میں لکھی جب اس عمر میں صرف 22-23، جبکہ اس کی عمر جو تھی وہ 22-23 برس کی تھی، اور اکثر اس وقت لکھی تھی جب اسے بہت پیاس لگ رہی ہوتی تھی، تو ہم ایک مسرت افروز حیرت میں گم ہو جاتے ہیں اور پھر گم ہی ہوتے چلے جاتے ہیں۔ میرا جی نے مغربی ادب براہ راست پڑھا تھا اور اس سے زیادہ اثر قبول کرنے کی کوشش بھی کی تھی۔ ان کی توضیحی تنقیدوں کا نئے ادب کی تحریک پر بہت احسان ہے۔ اگر میرا جی نہ ہوتے تو غالباً بہت سے نئے ادیب اور شاعر پیدا ہی نہ ہوتے، اور یا کم از کم اتنا نہ لکھتے جتنا انہوں نے لکھا۔ ادیبوں کے لیے، خصوصاً شاعروں کے لیے وہ ایک بہت بڑا سہارا تھے۔ عسکری صاحب نے میرا جی کی تنقید کو محض توضیحی تنقید قرار دے کر میرا جی کی تنقید کے اہم ترین رجحان یعنی نفسیاتی طرز استدلال کی اہمیت کو نگاہوں سے اوجھل کرنے کی کوشش کی ہے۔ حالانکہ عسکری خود بھی نفسیاتی تنقید کا اچھا شعور رکھتے تھے، تعجب یہ ہے کہ انہوں نے مشرق مغرب کے نغمے کے اس پہلو کو کیوں پس پش ڈال دیا۔ مشرق مغرب کے نغمے اردو تنقید میں بلا شبہ ایک عہد آفریں تصنیف ہے، اور بقول ڈاکٹر عبادت بریلوی میرا جی کے ذوق شعر اور شعور تنقید کی سحرکاری کا صحیح تصویر دیکھنی ہو تو ان کی کتاب مشرق مغرب کے نغمے کا مطالعہ کیا جائے، اور جو بلا شبہ اس کے تخلیقی مزاج اور ذوق و شعر اور شعور تنقید کا ایک نہایت ہی حسین مرکہ ہے۔
گو مولانا صلاح الدین نے ماحولہ بالا مضمون کے میرا جی کی نثر کے بارے میں بہت کارآمد باتیں کی ہیں، لیکن فیض اور عسکری کی مانت مولانا نے بھی ان کی تنقید میں نفسیاتی نقطہ ترازیاں اجاگر کرنے کی کوشش نہ کی، حالانکہ آج میرا جی کی اہمیت اس لیے کہ اسے جدید نفسیاتی تنقید کے اہم ترین رجحان کا بانی قرار دیا جا سکتا ہے۔ چنانچہ ڈاکٹر وحید قریشی نے اس رائے کا اظہار کرتے ہوئے لکھا، میرا جی غالباً پہلے آدمی ہیں کہ آزاد تلازمہ خیال کی مدد سے شاعری کی۔ انہوں نے تنقید میں بھی نفسیات کے مطالعے سے بہت کام لیا۔ اس نظم میں چارلس مور ان کی پیروی کے کرتے ہوئے مختلف شعراء کی نظموں کا تجزیہ پیش کیا۔ اس طرح ادبی دنیا، جو کہ ایک رسالہ تھا، کہ اس کے لیے ایک سلسلہ مضامین جو کہ بعد میں مشرق مغرب کے نغمے کے عنوان سے کتابی صورت میں شائع کیے گئے۔ فوائد کے مطالعات کی روشنی میں اردو کے نفسیاتی داستان کی داغ بیل ڈالی۔ بحوالہ علمی تنقید ایم اے اردو، اور اس کے رائٹر ہیں ولید انور ولید۔ یہ اس سوال کا پہلا حصہ ہے، اور اس میں ہم نے جانا ہے مختلف کوٹیشنز کے حوالے سے جو ان کے بارے میں کہا گیا ہے، اور ان کا انٹرو سمجھ لیں نفسیاتی حوالے سے، اور اس کے بعد جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی وہ مخصوص رجحانات کے حوالے سے ہوگی، اور میں اس ویڈیو کے نیچے بھی اس نیکسٹ ویڈیو کا لنک دے دوں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔